اب میں دعوت کلام دیتا ہوں مکرم ابن کریم صاحب کو کہ وہ اپنے کلام سے منوائے. میں تو سچ پوچھیں بالکل سہما بیٹھا ہوں. کیوں سہمے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ بیٹھے تو ہوئے نا. اگر یہ بات ہے سب سے زیادہ سہما ہوا تو صاحب نے ڈرائی لگ گئے. دائیں طرف مطلب منصور صاحب ہیں, بائیں طرف نہیں ہے. میرے دل سے بھی حوک اٹھی میرا بھی اس کو سلام کہنا. میرے دل سے بھی حوک اٹھی میرا بھی اس کو سلام کہنا, جہاں وہ رحمت برس رہی ہے وہیں ہے میرا امام کہنا. ہم ہی غریب الوطن ہے آقا, ہم ہی غریب الدیار ٹھہرے. تمام برکت تمہارے دم سے, تمہارا عرفہ ہے نام کہنا. بہت سی روکیں کھڑی ہوئی ہیں سبھی نے مل کر مٹانا چاہا. بہت سی روکیں کھڑی ہوئی ہیں سبھی نے مل کر مٹانا چاہا, پہنچ رہا ہے سبھی جگہوں پر تمہارا پھر بھی پیام کہنا. رہے طریقت کی شرط یہ ہے صلیب پر بھی ہو مسکراہٹ, نہ ڈگمگائیں قدم ہمارے ہیں یوں ہی چلنا مدام کہنا. سرور دل کا ہے فی زمانہ کہ ہر خلافت کے تابع ہوں ہم. سرور دل کا ہے فی زمانہ کہ ہر خلافت کے تابع ہو ہم, ہر ایک نے اپنے ہی رنگ ہم کو پلایا الفت کا جام کہنا. ہرانے والے نے عاجزی کا ہی درس ہم کو دیا ہمیشہ, خدا کو محبوب عاجزی ہے, ہے عاجزانہ مقام کہنا. وہاں سے گزرو اگر سبا تم سلام کرتے ہوئے ہی گزرو. وہاں سے گزرو اگر سبا تم سلام کرتے ہوئے ہی گزرو, ہوں میں بھی دل سے اسی کا عاشق سبھی سے بل انتظام کہنا. ہیں جام تم نے پلائے جانا, نہیں ہے تھکنا نہیں ہے رکنا, کبھی نہ بھولے یہ بات تم کو, تمہیں ہے اس کا سلام کہنا. یہ بیعتیں ہم جو کر چکے ہیں یقین جانو کہ بک چکے ہیں. یہ بیعتیں ہم جو کر چکے ہیں یقین جانو کہ بک چکے ہیں, ہے سجدہ گاہیں جو تر ہماری یہی تو اپنا ہے کام کہنا. نزول جس کا تھا آسمان سے یقین جانو وہ آ چکا ہے. نزول جس کا تھا آسمان سے یقین جانو وہ آ چکا ہے, فرشتے جس پر اتر رہے ہیں وہی ہے اپنا امام کہنا. رہیں سلامت ہمارے آقا, دعا ہے دل سے حلیم میری. رہیں سلامت ہمارے آقا, دعا ہے دل سے حلیم میری. پیام اس کا لکھا ہوا ہے جو شاہ کا ہے غلام کہنا. اے میرے دل سے بھی حوک اٹھی میرا بھی اس کو سلام کہنا, جہاں وہ رحمت برس رہی ہے وہیں ہے میرا امام کہنا. مکرم ناصر سید صاحب کو دعوت کلام دیتا ہوں وہ اپنے کلام سے مستفید فرمائیں. لاہور سے تشریف آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت ہی اچھا کلام کہنے والے ایک نوجوان شاعر ہیں. میں آپ کو ان کے درمیان زیادہ دیر حال نہیں رہنا چاہتا, آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنا کلام ناصر احمد سے لو. میں تو سننے کی غرض سے آیا تھا اور خواجہ عبد القبول صاحب جو ہیں وہ کبھی کبھی دستیاب ہوتے ہیں, ان سے بھی جو ہے وہ اور باقی ہمارے ماشاء اللہ استاد اساتذہ
ہمارے قابل صاحب ہیں ہماری خوشی ہے یہ تاریخ ہے اصل کوئی شک نہیں یہ ایک تاریخ ہے اور ہم بہت خوش قسمت ہیں واہ واہ اور ہم نے یہ زمانہ پایا بالکل میں یہ سمجھتا ہوں ہم نے یہ زمانہ پایا بالکل ماشاءاللہ کلابے ملانا جو ہوتا ہے نا وہ ہماری دھڑکنیں پرواز پر ہیں ہماری دھڑکنیں پرواز پر ہیں محبت کے کسی آواز پر ہیں ہماری دھڑکنیں پرواز پر ہیں محبت کے کسی آواز پر ہیں بیاں اس کشف کو کیسے کروں میں بیاں اس کشف کو کیسے کروں میں ہزاروں بندشیں الفاظ پر ہیں بیاں اس کشف کو کیسے کروں میں ہزاروں بندشیں الفاظ پر ہیں اور تماشے سے طبیعت بھر گئی ہے تماشے سے طبیعت بھر گئی ہے نگاہیں اب تماشا ساز تماشے سے طبیعت بھر گئی ہے نگاہیں اب تماشا ساز پر ہیں اور نہیں بجھتے چراغ اس آدمی کے نہیں بجھتے چراغ اس آدمی کے ہوائیں دم بخود اس راز پر ہیں نہیں بجھتے چراغ اس آدمی کے ہوائیں دم بخود اس راز پر قیامت خیز رفتاریں ہیں اس کی قدم اس کے میری آواز پر ہیں بس میں نے کیا میں تو آپ کی جو ہے محبت سمیٹنے آیا ہوں بس میں کیا آپ کے سامنے پیش کیا نہ کروں لبوں کی نوک پہ رکھا ہے حرف سادہ ہی لبوں کی نوک پہ رکھا ہے حرف سادہ ہی میں تم کو چاہتا ہوں ہر کسی سے زیادہ ہی لبوں کی نوک پہ رکھا ہے حرف سادہ ہی میں تم کو چاہتا ہوں ہر کسی سے زیادہ ہی اور قصور میرا ہی نکلے گا ہیر رانجھے میں قصور میرا ہی نکلے گا ہیر رانجھے میں یہ قصہ لکھا تھا میں نے بلا ارادہ ہی قصور میرا ہی نکلے گا ہیر رانجھے میں یہ قصہ لکھا تھا میں نے بلا ارادہ ہی اور کوئی ملاپ کی صورت نکل ہی آتی ہے کوئی ملاپ کی صورت نکل ہی آتی ہے خیال یار سے ہوتا ہے استفادہ ہی کوئی ملاپ کی صورت نکل ہی آتی ہے خیال یار سے ہوتا ہے استفادہ ہی اور دلیل ہوتی نہیں ہے کوئی محبت کی دلیل ہوتی نہیں ہے کوئی محبت کی یقین کرنے کو کافی ہے ایک وعدہ ہی اور دلیل ہوتی نہیں ہے کوئی محبت کی یقین کرنے کو کافی ہے ایک وعدہ ہی اور سما دو یہاں ناصر ہوا ہے نغمہ سرا سما دو یہاں ناصر ہوا ہے نغمہ سرا سرور دیتا ہوا لہجہ ہے تو باتیں ہی سرور دیتا ہوا لہجہ ہے تو باتیں ہی لبوں کی نوک پہ رکھا ہے میں تم کو چاہتا ہوں ہر کسی سے زیادہ بہت شکریہ جناب بہت تماشے سے طبیعت بھر گئی ہے تماشے سے طبیعت بھر گئی ہے نگاہیں اب تماشا ساز پر ہیں نہیں بجھتے چراغ اس آدمی کے ہوائیں دم بخود اس راز پر ہیں یہ تھے مکرم ناصر مسجد بہت ہی خوبصورت کلام سنا رہے تھے اب میں دعوت کلام دیتا ہوں اس مجلس کے منتظم
اور اس کا انتظام کرنے والے, اس ملاب کا انتظام کرنے والے جس کا ذکر ابھی ناصر احمد سید صاحب نے اشعار میں کیا ہے, مگر ہم خواجہ عبد المومن صاحب کے تو وہ اپنا کلام سنا قرآن خواجہ عبد المومن صاحب اتنا اچھا کام سن کے ایسے نہ کہ یہ چھیڑ چھاڑ نہ کیا کرے آپ, ٹھیک ہے آپ مجھے بڑے پورے مزے سے شعر سناتے ہیں آپ, اور اپنے شعر پہ آپ پوری اس کے ساتھ ایک آپ کو یقین قابل ہے اور آپ اس سے مطمئن بھی ہیں اور آگے کی طرف بھی رواں رواں ہے, ایسی کوئی ماشاء اللہ صاحب کتاب ہے ماشاء اللہ. میں یہ میری کتاب جذبات موغل میں نظم ہے, غزل کہہ لیں یا نظم کہہ لیں. دیکھے ہیں حسین میں نے زمانے میں ہزاروں, دیکھے ہیں حسین میں نے زمانے میں ہزاروں, پر حسن تیرا سارے حسینوں سے سوا ہے. دیکھے ہیں حسین میں نے زمانے میں ہزاروں, پر حسن تیرا سارے حسینوں سے سوا ہے. کیا نور ہے جو تجھ کو ملا ماہ مبین سے, کیا نور ہے جو تجھ کو ملا ماہ مبین سے, کیا رنگ ہے جو سارے زمانے سے جدا ہے. کیا بات ہے ماشاءاللہ, کیا نور ہے جو تجھ کو ملا.